الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، ثم الصلاة والسلام على إمام الأولياء الكاملين وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، صدق الله العظيم. أما بعد، ساری حمد و ثنا اس خلاق کائنات کے لیے سزاوار ہے جس نے بنی نوع انسانوں کی ہدایت کے لیے انبیاء و مرسلین کو مبعوث فرمایا، اور درود و سلام فخر دو عالم سید دو عالم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے آل و اصحاب پر، اور درود و سلام خلیفۃ اللہ مبین کلام اللہ میرا سید محمد مہدی معود علیہ الصلات والسلام پر، آپ کے آل و اصحاب پر۔ عزیزان محترم، عظمت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان کے تحت ہم آپ سے گفتگو کا شرف حاصل کر رہے ہیں کہ پروردگار عالم نے انبیاء و مرسلین میں بعض کو بعض پر فضیلت عطا فرمائی، جیسا کہ ارشاد خداوندی ہو رہا ہے، تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ، یعنی ہم نے رسولوں میں بعض کو بعض پر فضیلت عطا فرمائی، لیکن سب سے زیادہ فضیلت پروردگار عالم نے اپنے حبیب تاجدار کائنات ختمی مرتبت احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے وہ عظمت عطا فرمائی کہ حضور کے حسن کو پروردگار عالم نے اپنا شاہکار قرار دیا۔ حنبلا اللہ کے رسول کی نگاہوں کی کیا بات کریں جس کے تعلق سے خود پروردگار عالم قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے، ما زاغ البصر وما طغى، اللہ کے رسول کا کلمہ پڑھنے والوں کو اللہ نے وہ نگاہیں عطا فرمائی، نگاہوں میں وہ تاثیر عطا فرمائی۔ آپ کلمہ پڑھنے والوں کی نگاہوں کی عظمت کو دیکھیں تو آپ کو خود بخود اندازہ ہوگا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں کا کیا عالم ہوگا۔ حضرت بندگی میاں شہاب الدین شہاب الحق رضی اللہ تعالی عنہ یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بندے کے ہاتھ میں، بندے کی ہتھیلی پر 18,000 عالم اس طرح ہیں جس طرح کے رائی کے دانے ہوتے ہیں۔ تو آپ اندازہ کریں بندگی میاں شہاب الدین شہاب الحق رضی اللہ تعالی عنہ جو صرف کلمہ پڑھنے والے ہیں، جو اللہ کے ولی اللہ کے مقرب بندے ہیں، اللہ نے ان کے نگاہوں کو وہ تاثیر عطا فرمائی
کہ آپ فرماتے ہیں کہ بندے کے ہاتھ میں 18,000 عالم اس طرح ہے جس طرح کے رائی کے دانے ہیں, تو آپ اندازہ کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں کا کیا عالم ہوگا. اللہ کے رسول کے دستے اقدس کی کیفیت کو آپ دیکھیں. آپ کو وہ بات مکمل کرنی ہے کہ حضرت ابو قتادہ بدر کے میدان میں رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئے تو کیا واقعہ پیش آیا. اس سے پہلے آپ اس بات کو دیکھیں کہ اللہ نے اپنے حبیب کے دست مبارک کو کیا عظمت عطا فرمائی. بیان کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک سے واپس تشریف لا رہے تھے کہ آپ نے راستے میں ایک مقام پر قیام کیا, نماز فجر کا وقت ہوا, اللہ کے رسول نے اپنے مؤذن حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ بلال اذان کہو. حضرت بلال اذان دینے لگے. آپ اس واقعے کی روح کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ کتنا عظیم پیغمبر ہمارا نبی اور رسول ہے. حضرت بلال اذان دینے لگے, اس بستی میں چند بچے بکریاں چرا رہے تھے, انہوں نے حضرت بلال کی اذان کو سنا. بچے بچپن میں شرارت کرتے ہیں, ان بچوں کو بھی شرارت سوجھی. حضرت بلال کی زبان میں چونکہ لکونت تھی لہذا بچوں نے حضرت بلال کی مذاق اذان کا مذاق اڑایا, حضرت بلال کی اذان کی نقل نکالنے لگے. جب حضرت بلال کی اذان مکمل ہو گئی, حضرت بلال بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ یہاں کے بچے میری اذان کا مذاق اڑا رہے ہیں. آپ حضرت بلال کے بھی انداز کو دیکھیں, کتنا محبت بھرا نرالا حضرت بلال کا انداز ہے. بچے مذاق اڑائے تو حضرت بلال بارگاہ رسالت مآب میں پہنچ گئے اور عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ بچے میری اذان کا مذاق اڑا رہے ہیں. گویا آپ اپنی شکایت اللہ کے رسول کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. اللہ کے رسول نے حضرت عمر و علی کو حکم دیا اور فرمایا کہ جاؤ ان بچوں کو پکڑ کر لا تاکہ بلال کو تسلی دینا ہے, اپنے عاشق کی ہمت افزائی کرنا ہے اور حضرت بلال کی دلجوئی وہاں پر مقصود. اللہ کے رسول کس قدر حضرت بلال سے بھی محبت فرمائے. حضرت علی و عمر ان بچوں کی طرف دوڑے. بچوں کا اپنا ایک بچپن ہوتا ہے, ایک مزاج ہوتا ہے, شرارت کرتے ہیں اور جب بڑے انہیں پکڑنے جاتے ہیں یا ڈانٹنے جاتے ہیں تو وہ فرار ہو جاتے ہیں. یہ بچے بھی بھاگنے لگے ادھر ادھر. حضرت علی و عمر ان کے پیچھے دوڑے اور ان بچوں کو پکڑ کر بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ بتاؤ تم میں کون ہے جس نے میرے بلال کا مذاق اڑایا. بچوں کی خصوصیت یہ بھی ہوتی ہے کہ جب وہ شرارت کرتے ہیں اور پکڑے جاتے ہیں تو اپنے ساتھی کا نام ہرگز نہیں بتاتے, چاہے کسی بھی زمانے اور کسی بھی دور کے بچے ہو. یہ بچوں کی اپنی خصوصیت ہوتی ہے کہ جب بڑے انہیں پکڑ کر پوچھتے ہیں کہ بتاؤ تم میں کس نے شرارت کی ہے تو ہر بچے کا ایک ہی جواب ہوتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے نہیں معلوم. اب یہ بچے بھی کہنے لگے کہ
مجھے نہیں معلوم. ہر ایک کہنے لگا مجھے نہیں معلوم. اللہ کے رسول حکیم و دانا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا تم ایسے نہیں بتاؤ گے کہ کس نے بلال کا مذاق اڑایا ہے, لہذا یہ بتاؤ کیا تم کو وہ اذان یاد ہے؟ بچوں نے بڑی معصومیت سے جواب دیا کہ ہاں ہمیں اذان یاد ہے. اللہ کے رسول نے کہا اب ایک ایک بچہ وہ اذان دے گا. اب یہاں پر پکڑنے کی پوری سہولت ہو گئی. بچے بھی سمجھ گئے کہ جب اصل مجرم اذان دے گا تو وہ پکڑا جائے گا. اللہ کے رسول نے پہلے بچے سے کہا کہ تم اذان دو, تو وہ بچہ اذان دینے لگا. اللہ کے رسول سمجھ گئے اور کہا کہ تم ہٹو, دوسرا آئے, تیسرا آئے, اور جو اصل شرارت کی تھی ان کا نمبر تقریباً چھٹا یا ساتواں نمبر تھا. جب ان کی باری قریب آنے لگی تو ان کو حیبت بھی ہونے لگی, پریشانی بھی ہونے لگی کہ اب میں پکڑا جاؤں گا اور مجھے سزا دی جائے گی. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم جن کے متعلق قرآن میں اللہ فرما رہا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین کی شان عظمت رکھنے والا پیغمبر, سزا دینے والا. جب اس بچے کی باری آئی اور وہ بچہ اذان دینے لگا تو فوراً پکڑا گیا. اللہ کے رسول نے کہا کہ تم میرے بلال کا مذاق اڑاتے ہو. اللہ کے رسول نے اس بچے کو اپنے قریب کیا. تاریخ اس بچے کا نام ابو معذورہ بیان کرتی ہے. ابو معذورہ اللہ کے رسول کے قریب آئے. اللہ کے رسول نے فرمایا کیوں تم نے میرے بلال کی مذاق اڑایا ہے؟ اور آپ نے یہ فرما کر ابو معذورہ کے سر پر اپنا دست شفقت رکھا اور فرمایا کہ اے اللہ تو اس بچے کو ہدایت دینا. دستِ رسول کی عظمت کو آپ دیکھیں. اللہ کے رسول نے ابو معذورہ کے سر مبارک پر اپنا دستِ شفقت و نبوت رکھا اور بارگاہِ اہلیت میں فرمایا کہ پروردگار تو اس بچے کو ہدایت دینا. ابھی اللہ کے رسول نے بچے کے سر سے ہاتھ نہیں ہٹایا اور بچہ کسی سے کوئی مشورہ نہیں کیا, کسی سے کوئی معلومات نہیں کی. ابھی ہاتھ نہیں ہٹا, فوراً بچہ بول پڑا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اور اللہ کے رسول نے اب سزا ہے. دیکھیا رسول اللہ سزا ایسی دے رہے. بچہ خوف میں تھا کہ اللہ کے رسول نامعلوم کیا سخت سزا دیں گے. کیا سزا دی اللہ کے رسول نے؟ بلکہ دعا فرما دی اللہ ہدایت دے, تو وہ کلمہ پڑھ کر مشرف با اسلام ہو گئے. اور پھر فرمایا کہ ابو معذورہ آج سے تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم ہمارے مؤذن ہو جاؤ. بچے کا بچپن, مذاق اڑانے کا ارادہ و نیت, حضرت بلال کی اذان کا مذاق اڑایا تو اللہ نے ان پر کیا کرم فرمایا. یہ بھی تو دیکھیں کہ اللہ کے رسول نے اول تو ان کی ہدایت کی دعا فرمائی, اللہ نے اسے شرف قبولیت عطا فرمایا, اور اب اللہ کے رسول نے یہ اعزاز عطا کیا کہ اے ابو معذورہ آج کے بعد تم ہمارے مؤذن. جیسے ہی یہ کلمات سنے حضرت بلال کپ کپی تاری ہو گئی اور لرز کر کہنے لگے یا رسول اللہ بلال بھی موجود ہے. بلال سے یہ اعزاز مت چھینے کہ بلال سے کے علاوہ کوئی اور اذان دے. اللہ کے رسول نے مسکرا کر حضرت بلال سے کہا بلال تم مدینے کے مؤذن ہو, یہ ابو معذورہ مکے کا مؤذن رہے. اب دیکھیں آپ دستِ رسول عظمت کو دیکھو. ابو معذورہ نے تبھی حیات پائی, تقریباً 80 سال سے زائد عمر ہوئی, اور ابو معذورہ نے جس وقت اللہ کے رسول نے ان کے سر مبارک پر باروں پر ہاتھ رکھا اس کے بعد حضرت ابو معذورہ نے کبھی اپنے بال نہیں کٹوائے.
بلکہ کہا جاتا ہے کہ جب وہ نشست کے لیے بیٹھتے تو ان کے بال اتنے طویل ہو گئے تھے کہ وہ اپنی کمر کے نیچے لے کر اپنے بالوں پر بیٹھ جاتے. لوگ کہتے ابو معذورہ یہ کیا دیوانہ پن ہے، تم بال کیوں نہیں کٹاتے ہو؟ تو ابو معذورہ کا جواب سنیں، عشق محمد یہ ہوتا ہے، محبت رسول کا یہ عالم ہوتا ہے. ابو معذورہ فرماتے ہیں جب اللہ کے رسول نے میرے سر پر ہاتھ رکھے تو جو خوشبو میرے بالوں میں آئی ہے وہ خوشبو میں آج تک محسوس کرتا ہوں، اور میری یہ نیت اور یہ ارادہ وہ عزم ہے کہ جب میں مر جاؤں تو مجھے اسی بالوں کے ساتھ میری قبر میں دفن کر دے. اور حقیقت میں ہوتا بھی ہوئی ہے، جب ابو معذورہ کا انتقال ہو جاتا ہے تو انہیں ان کے بالوں کے ساتھ ہی دفن کر دیا جاتا ہے. صحابہ دراصل رسول اللہ کی عظمت سے واقف تھے، دست رسول کی عظمت. ایک اہم واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ اندازہ کریں اور شکر بجا لائیں کہ ہم اس پیغمبر کے امت. ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک یہودی آیا، بڑی عیاری اور مکاری کے ساتھ آیا، بہت منصوبہ بندی کے ساتھ آیا. آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کرنے لگا اور کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کھجور کی ایک گٹلی ہے، آپ توجہ فرمائیں کہ رسول اللہ کے دست اقدس کی کیا عظمت. یہودی کہنے لگا کہ محمد یہ کھجور کی گٹلی ہے، اور اگر آپ اپنے دعوے میں سچے ہیں تو میرا آپ سے یہ مطالبہ ہے کہ باغ میں جا کر ہم اس کھجور کی اس گٹلی کو زمین میں بو دیتے ہیں، اور میرا یہ مطالبہ ہے کل صبح اس گٹلی کے بدل میں ایک تناور درخت دیکھنا چاہتا ہوں. دنیاوی اعتبار سے ناممکنات کی بات ہے کہ آج آپ بیج بوئیں کل تناور درخت ہو جائے، یہ ممکن ہی نہیں. کتنی اس کی عیاری و مکاری. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر واقع میں آج میں یہ گٹلی کو زمین میں بوتا ہوں اور کل تناور درخت ہو جائے تو کیا تم ایمان لے آؤ گے؟ یہودی کہنے لگا ہاں میں ضرور ایمان لے آؤں گا. اللہ کے رسول مسجد سے اٹھے، صحابہ بھی ساتھ چلے، یہودیوں کی جو گروپ آپ کے پاس آیا تھا وہ بھی گیا، اور سب کے سامنے اللہ کے رسول نے زمین میں اس گٹلی کو دفن کر دیا، بو دیا، اور یہ طے ہو گیا کہ کل اس گٹلی کی جگہ ایک تناور درخت ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے اقدس پر اس گٹلی کو لیا اور زمین میں رکھ دیا، اور سارے کے سارے واپس آ گئے. یہودی بھی اپنے مکان آ گیا. اچانک رات میں اس کو خیال آیا کہ واقعے میں اگر ایسا ہو جاتا ہے، گٹلی تناور درخت ہو جاتی ہے، تو پھر مجھے مسلمان ہو جانا پڑے گا. دیکھیے آپ، اس کو بھی ایک قسم کا تذبذب ہے، ایک خوف بھی ہے، ایک یقین بھی ہے، عجیب استرابی کیفیت سے وہ دو چار ہے. اس نے سوچا کہ میں مسئلہ ہی ختم کر دیتا ہوں، میں رات کی تاریکی میں جس جگہ محمد نے گٹلی دفن کی ہے میں نکال لیتا ہوں، گٹلی نہیں رہے گی، بیج نہیں رہے گا، تو درخت آنے کا سوال ہی کہاں پیدا ہوگا. وہ یہ طے کر کے اس جگہ پہنچتا ہے
اور وہ گٹھلی نکال لیتا ہے. گٹھلی لے کر خوشی خوشی آ جاتا ہے کہ اب کل ممکن ہی نہیں ہے کہ اللہ کے رسول نعوذ باللہ سچے ثابت ہوں گے. کل نعوذ باللہ محمد الرسول محمد کی رسالت کا کام تمام ہو جائے گا, لوگوں پر آشکار ہو جائے گا کہ یہ نعوذ باللہ ابن ظالم اپنے دعوے میں کذاب و جھوٹے. بہت خوش ہو گیا, بہت اطمینان کے ساتھ اس نے نیند لی. فجر کے بعد ساتھ جو طے بھی تھی اس کے مطابق یہودی کے ساتھی اللہ کے رسول اور صحابہ اس مقام پر پہنچتے ہیں جہاں اللہ کے رسول نے اپنے دست اقدس سے اس گٹھلی کو بویا. جب اس مقام پر پہنچتے ہیں تو سارے کے سارے حیران و ششدر رہ جاتے ہیں. کیا دیکھتے ہیں کہ اس مقام پر ایک کھجور کا تناور درخت ہے اور اس پر کھجور کے گوشے لٹک رہے ہیں. یہودی مسلمانوں کا تو ایمان تھا کہ اللہ کے رسول نے کہا ہے تو یقیناً ہو کر رہے گا. اب یہودی پریشان ہو گئے, خاص طور پر وہ خود یہودی پریشان ہو گیا کہ میں تو رات میں گٹھلی چرا لیا تھا, پھر کہاں سے آئے یہ درخت, کہاں سے آ گیا؟ اللہ کے رسول نے اپنے صحابی کو حکم دیا کہ جاؤ اوپر سے کھجوروں کا ایک کھوشا توڑ کر لاؤ. آیا تو اللہ کے رسول نے اس یہودی سے کہا, دیکھو میں اپنی بات پہ پورا ہو گیا کہ کل بیج بویا گیا, آج تناور درخت ہے, یہ تازہ پھل کھجور کے تمہارے سامنے ہے, تم اسے تناول کر. اب اس کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا, وہ کھجور کھا رہا تھا. جیسے جیسے وہ کھجور کھا رہا تھا اس کے چہرے کے تغیرات بدل رہے تھے اور اللہ کے رسول یہ سارا منظر بڑے اہتمام سے دیکھ رہے. اس نے ایک کھجور کھایا, اس کے چہرے کے تغیرات بدلے, اللہ کے رسول نے دوسرا کھجور اس کی خدمت میں پیش کیا. وہ کھانے لگا, پھر وہ اپنے اندر کچھ عجیب سی کیفیت کو محسوس کرنے لگا. اس کے اندر کی جو بے چینی کی جو اشتراکی کیفیت تھی وہ اس کے چہرے سے بالکل عیا ہو رہی. اللہ کے رسول یہ منظر دیکھ کر مسکرا دیے, مجھے کیا ماجرا ہے, آخر کھجور کھا رہے ہو پھر یہ چہرے کے تغیرات کیوں؟ تو وہ بڑے شرم کے ساتھ کہتا ہے کہ پتہ نہیں اس کھجور میں بڑی لذت ہے لیکن یہ کھجور اپنی جگہ کھجور کے اعتبار سے پورا مکمل ہے, لذیذ ہے, لیکن اس میں گٹھلی نہیں ہے. اللہ کے رسول مسکرا کر بولے کیا کروں, رات تو تم نے چرا لی تھی. تو وہ سارے کھجور ایسے اللہ نے پیدا کیے جو بغیر گٹھلی کے تھے. تو یہودی نے جب اس عالم کو اس کیفیت کو دیکھا تو فوراً کہہ اٹھا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. یہ کسی عام انسان کی بات نہیں, یہ دست اقدس رسول مکرم کی عظمت کا عالم. ہم بات گزشتہ کر رہے تھے رسول اللہ کے دعا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاء دنیا سائنس میڈیسنز آج کی یہ کہتی ہے اور اس پر عمل پیرا ہے کہ ہر انسان کے لعاء میں اس کے تھوک میں انفیکشن ہوتا ہے, جراثیم ہوتے ہیں جو دوسرے کے لیے نقصان دہ ہیں, لیکن اللہ کے رسول سب سے جدا افضل البشر خیر البشر ہے. اللہ نے رسول اللہ کے دعا کو بھی یہ خصوصیت عظمت عطا کی دی کہ اللہ کے رسول کے دعا میں بھی شفا. چنانچہ صحابی رسول حضرت ابو خطابہ, آپ کو واقعی میں ایمان سیکھنا ہے, ایمان سمجھنا ہے,
तो आप याद रखें, आप सहाबा के तर्ज जिंदगी को देखें कि वह रसूलुल्लाह से किस तरह वालेहाना मोहब्बत करते हैं और रसूलुल्लाह पर उनका कैसा एतमाद है और रसूलुल्लाह पर उन्हें कैसा भरोसा है। वो हजरत अबू खतादा जंगे बद्र में उनका हाथ बिल्कुल शहीद हो जाता है इस आलम में कि उनका हाथ कांधे से जुदा हो जाता है, अपने दूसरे हाथ में अपने हाथ को पकड़कर वो बारगाह रिसालत बाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुंच जाते हैं। बज़ाहिर रसूलुल्लाह कोई तबीब नहीं है, कोई ऑपरेशन करने वाले नहीं है, कोई डॉक्टर नहीं है, कोई हकीम नहीं है, लेकिन अबू खतादा के ईमान को देखें कि वो इस राज से वाकिफ थे कि अगर वाकई में कोई मरकजियत की शख्सियत है तो वो अल्लाह के रसूल है। वो हजरत अबू खतादा अपना टूटा हाथ लेकर इसारत मार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचते हैं, अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह ये मेरा हाथ है, मेरे जिस्म से अलग हो गया है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं तो क्या चाहते हैं? अल्लाह के रसूल की सीरत मुबारका में एक बड़ी खूबी व खसूसियत बड़ी अहम कि अल्लाह के रसूल के पास कोई साइल सवाल लेकर आए, कोई बात लेकर आए, कोई मसला लेकर आए, चाहे कुछ हो जाए, लेकिन अल्लाह के रसूल ने कभी किसी को नहीं का लफ्ज इस्तेमाल नहीं। हम करीमे तौहीद पढ़ते हैं, क्या है ला इलाहा इल्लल्लाह, कहां से शुरू हो रहा है? ला से, ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। अल्लाह के रसूल अपनी सारी हयात इसी कलीमे तौहीद के अलावा आपकी ज़बान अक़दस से कभी ला का लफ्ज़ अदा नहीं हुआ। अबू खतादा आ गए, कहने लगे या रसूल अल्लाह ये हाथ कट गया है। अल्लाह के रसूल ने पूछा क्या चाहते हो? अबू खतादा ने कहा या रसूल अल्लाह इसे आप जुड़ा दीजिए, इसे आप उसके अपनी जगह पर लगा दीजिए। अल्लाह के रसूल ने अबू खतादा का टूटा हाथ अपने हाथ में लिया। बस हमारा तो ये ईमान है, वो टूटा हाथ जो हजरत अबू खतादा का रसूलुल्लाह के हाथ में आ गया तो वो हाथ ही बासमत हो गया। रसूलुल्लाह ने अपना लुआब उनके उस जख्म वाले हिस्से पर लगाया, लुआब लगा रहे हैं अल्लाह के रसूल। अल्लाह के रसूल के लुआब कि आप अजमत को देखें, अल्लाह के रसूल उस पर दुआ लगाते हैं और उन्हें करीब बुलाकर जहां से कटा था वहां पर लगा देते हैं और अपना दस्ते शफ़क़त उनके सर से हाथ तक फेर देते हैं। लम्हा भर भी नहीं गुजरता, अबू खतादा फरमाते हैं या रसूल अल्लाह ये मेरा हाथ तो पहले से ज्यादा कभी हो गया, पहले से ज्यादा इसमें कुव्वत और ताकत आ गई है। अल्लाह के रसूल के लुआब मुबारक की ये शान है कि हजरत अबू खतादा के कटे हुए हाथ को अल्लाह के रसूल ने जोड़ दिया। बाप और दादा के सराफा रसूलुल्लाह की जात के मुबारक कितनी अजीम होगी और उस अजीम पैगंबर की हम उम्मती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप मोहब्बत करें, मोहब्बत रसूल बहुत बड़ा सरमाया है। रसूलुल्लाह की अगर मोहब्बत हमारे दिलों में नहीं है तो खुदा की कसम हमारा मुसलमान होना कोई माना नहीं रखता। जब तक दिलों में अल्लाह के रसूल की अजमत व मोहब्बत ना हो। और एक बात याद रखें, इश्क का सबसे पहला कसम यह होता है कि आप अपने महबूब में कमी ज्यादती आयब या उसके मकाम मर्तबे से मुताल्लिक कोई बात नहीं करते।
اور اگر کوئی رسول اللہ کی شان میں نعوذ باللہ عیب جوئی کر رہا ہے، مستعفی کر رہا ہے، کمی یا کوتاہی بیان کر رہا ہے، تو آپ ان مجالس سے اجتناب کریں، پرہیز کریں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، چونکہ ایمان کی روح کا نام ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ کی محبت کے بغیر ہمارا کوئی چارہ نہیں ہے، اور مسلمان و مومن ہونے کی شرط اول ہی یہی ہے. خود اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، لا یؤمن احدکم حتى یکون احب الیہ من ولدہ ووالدہ والناس اجمعین، کہ آپ کو اپنی اولاد سے زیادہ، اپنے ماں باپ سے زیادہ، اور دوسرے لوگوں سے زیادہ صرف اور صرف رسول اللہ سے محبت کرنی. اللہ کے رسول کے دست مبارک کی یہ عظمت ہے، تو اندازہ کرے رسول اللہ کی صاحب اور ذات کا کیا عالم ہوگا. عظمت رسالت ماب صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی موضوع پر انشاءاللہ عزیز آئندہ آپ سے گفتگو کی جائے گی، اور ہم اس بات کا ہمیشہ خیال رکھیں کہ ہم کو اللہ نے اپنے فضل و کرم سے اس کی حبیب کی امت میں پیدا کیا ہے. یہ سب سے بڑا اللہ کا ہمارے لیے اعزاز و فضل ہے. اللہ ہمیں اسی امت محمدیہ میں زندگی گزارے، اور پھر ہمارا خاتمہ بھی آخائے کونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی نبی اور رسول کے ہونے کے ایمان پر کرے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اس سے قبل کی نشست میں ایک اہم موضوع پر آپ سے گفتگو کی گئی تھی کہ عدت کے کیا مسائل ہیں، تو آپ اس بات کو ذہن نشین رکھیں کہ اول تو شوہر کے انتقال پر عورت کے لیے 4 ماہ 10 دن کی عدت، اور اس عدت میں بھی اس کو اس بات کا اختیار شریعت محمدیہ نے دیا ہے کہ وہ علاج معالجے کے لیے طبیب یا ڈاکٹر کے پاس جایا آیا کر سکتی ہے، وہ بناؤ سنگار سے اجتناب و پرہیز کرے، وہ نامحرموں سے ملاقات نہ کرے، اور اگر اولاد کی کفالت کی ذمہ داری اسی پر ہے تو ایسی صورت میں بھی شریعت نے یہ اجازت دی ہے کہ وہ جاب یعنی ملازمت کر سکتی ہے. بس احتیاط یہ ہونی چاہیے کہ جو جاب کی ٹائمنگ سے وہ اس وقت آفس یا اپنی ملازمت کے لیے جائے، اور وقت ختم ہونے کے ساتھ ہی واپس اپنے مکان میں آ جائے. چونکہ یہ عدت اس لیے کروائی جا رہی ہے تاکہ اس بات کا علم ہو جائے مکمل اور اچھی طرح کہ یہ مرنے والا جو شوہر اس کا گزر چکا ہے، یہ اس کی اولاد کی حاملہ ہے یا نہیں ہے، حمل سے ہے یا نہیں ہے، اس کا علم ہو جائے. اس کے لیے شوہر کے گزرنے پر عورت کے لیے 4 ماہ 10 دن کی عدت ہے، اور پھر مزید یہ اجازت بھی ہے کہ عورت کے ایام ماہواری جس کو حیض کہا جاتا ہے یہ ختم ہو جاتا ہے بعض کو 55 سال 50 سال کی عمر میں، تو شرعی حکم ہے کہ اس عورت کے لیے بھی ضروری نہیں ہے کہ وہ عدت گزارے. اب اس کے علاوہ 2 مسئلے اور رہ جاتے ہیں عدت میں، کہ طلاق اور خلع. طلاق اس کو کہا جائے گا جو مرد اپنی مرضی سے ہوش و حواس میں رہتے ہوئے عورت کے طہر کی حالت میں، حیض کی حالت میں نہیں، عورت جب پاک رہتی ہے، پاک و صاف رہتی ہے، اس حالت میں مرد اس کو اپنے نکاح سے خارج کر دیتا ہے، طلاق دے دیتا ہے، تو اس پر طلاق واقع ہو جاتی ہے. اب جو متعلقہ ہو گئی، اس کو طلاق ہو گئی ہے، تو وہ طلاق والی عورت کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ وہ 3 ماہ 10 دن عدت کرے، تاکہ
اس میں بھی اس بات کا انکشاف ہو جائے کہ جس شوہر نے اس کو طلاق دی ہے کہیں اس سے یہ حاملہ تو نہیں ہے. اسی لیے 3 مہینے 10 دن اس کی عدت کے اور صاف طور پر قرآن و حدیث میں اس بات کی تاکید کی گئی ہے کہ یہ جو 3 مہینے 10 دن متعلقہ جس کو طلاق دی گئی ہے اس عورت کی اس مدت میں وہ کسی اور سے نکاح نہ کرے. بلکہ سورہ بقرہ میں یہاں تک بیان کیا گیا ہے کہ اگر کوئی اس سے نکاح کا خواہش مند ہے, نکاح کرنا چاہتا ہے, تو ایام عدت میں اس سے راست کوئی پیغام نہ کرے بلکہ پوری احتیاط برتے, اور 3 مہینے 10 دن جب اس کے مکمل عدت کے ہو جاتے ہیں تو شریعت نے اس عورت کو مکمل آزادی و اجازت دی ہے کہ وہ دوسرے شوہر سے نہ اثر نو نیا نکاح کر سکتی. اب اسی طلاق میں ایک بات دوسری کیا ہے, خلا. خلا اس کو کہا جاتا ہے, طلاق مرد اپنی مرضی سے دیا. خلا اس کو کہا جائے گا جس میں عورت نے اپنی خواہش سے علیحدگی طلب کی اور شوہر کی اس میں رضامندی ضروری ہے. ایسا نہیں کہ میں خلا لے لی میں خلا لے لی. آپ خلا لے ہی نہیں سکتے جب تک کہ جو شوہر آپ کا ہے وہ آپ کو طلاق بائن جس کو کہا جاتا ہے نہ دے, یعنی وہ اس خلا کو قبول کرنا ہے. اگر وہ قبول نہیں کر رہا ہے تو آپ کا خلا نہیں ہوا, آپ اس کے نکاح میں. اب اگر اس نے اس خلا کو قبول کر لیا تو اس صورت میں بھی وہ جو عورت ہے جس کا خلا ہوا ہے وہ 3 مہینے 10 دن کی عدت کرے, اور 3 مہینے 10 دن کی عدت کے بعد اس کو بھی شریعت نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ وہ دوسرے شوہر سے دوسرے مرد سے نکاح کر سکتے. اور اس میں نزاکت ہے خلا میں. ہماری قوم بڑی کنفیوز ہو جاتی ہے مسائل سے, عدم واقفیت کی وجہ سے ہم بہت پریشان ہو جاتے ہیں. پہلے تو مسئلہ یہ تھا کہ ہماری قوم میں طلاق خلا کے مسائل نہیں تھے, یعنی ہماری کمیونٹی میں یہ واقعات رونما نہیں ہوتے تھے. بس ایک بار بیاہ دی گئی ہے بچی تو بس انتقال تک وہ اسی کے نکاح میں رہے. لیکن اب زمانہ بدل گیا ہے. اب اگر مان لیجئے کسی شادیوں کے سیزن میں 8 شادیاں ہوتی ہیں تو 3 مہینے کے بعد 2 شادیاں تو یہ سامنے آ جاتی ہیں کہ ان میں خلا ہو گیا, ان میں علیحدگی ہو گئی, ان میں طلاق ہو گئی. یہ ٹرینڈ چل رہا ہے. اب خلا کے مسئلے میں بڑی نزاکت کیا ہے کہ زید نے ہندہ نے زید سے خلا مانگا, وہ اس کو خلا دے دیا. اب 3 مہینے 10 دن کی عدت ہو گئی, وہ فری ہو گئی, وہ جس سے چاہے نکاح کر سکتی ہے. لیکن اب اس کے سابقہ شوہر کو یہ احساس ہو یا عورت کو بھی یہ احساس ہو کہ ہم نے یہ جو سپریشن کیا ہے یہ جلد بازی میں کر دیا ہے یا ہم نے غلط کیا ہے اپنی مرضی پر, انہیں ندامت ہو, تو ایسی صورت میں شریعت نے یہ اجازت دی ہے کہ وہ دوبارہ اپنا جدید نکاح کر سکتے ہیں. اور اس کے لیے کوئی مدت مقرر نہیں ہے. 1 سال کا بھی ٹائم ہو سکتا ہے, 2 سال کے بعد بھی آپ چاہیں, 10 سال کے بعد بھی چاہیں, 20 سال کے بعد بھی چاہیں, اس پہ ٹائم لیمٹ نہیں ہے. شرط کیا ہے, عدت کے بعد اگر وہ کسی دوسرے سے نکاح کر لی تو بات ختم ہو گئی, اب وہ دوسرے کی امانت ہو گئی, آپ کا کوئی اس میں عمل دخل نہیں. لیکن اس نے عدت کے بعد دوسرا نکاح نہیں کیا اور وہ تنہا ہے اور دونوں کو غلطیوں کا احساس ہو گیا اور دوبارہ ملنا چاہتے ہیں, اس میں حلالہ کنڈیشن نہیں. یہ نزاکت آپ ذہن میں رکھیں. طلاق میں حلالہ کنڈیشن ہے. کیا ہے وہ کنڈیشن؟ طلاق دے دیے, بیوی الگ ہو گئی, الگ ہونے کے بعد عدت ہو گئی, عدت کے بعد
अगर ये एहसास जागा कि नहीं दोबारा मिल लेते हैं, तो कहा गया कि हलाला किया गया। हलाले की सूरत क्या है? वो औरत दूसरे मर्द से निकाह करी, उसके साथ जिंदगी गुजारी, और वहां पर भी किसी वजह से इख्तलाफ हो और शौहर अपनी मर्जी से उसको तलाक दे, फिर वो उसकी इद्दत पूरी करेगी, उसके बाद जो साबिका शौहर था वो उससे निकाह कर सकता है, इसको हलाला कहते हैं। लेकिन खुला में क्या मसला है? हलाले की जरूरत नहीं है, वो खुला ली, खुला लेने के बाद इद्दत ली, इद्दत के बाद में इसको या उसको बरहाल किसी को भी ये बात का एहसास हुआ कि अपनी गलती की है, दोबारा ज्वाइन होना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, तो शरीयत ने ये इजाजत दी है कि नहीं महर के साथ नया निकाह हो सकता और करना चाहिए, इसमें कोई नौजुबिल्ला हरामबाजी जिना या गुनाह नहीं, बल्कि ये शरई हुक्म। हमारी कम्युनिटी में भी कुछ ऐसे वाकया हुए कि खुला हो गई, खुला के कुछ अरसे के बाद फिर चाहे कि दोबारा मिल ले, तो ऐसे निकाह हुए हैं, तो लोगों ने उसको एक मसला बना दिया, ऐसा कैसा होता, वैसा कैसा होता। अरे भाई आपको क्या मालूम, आप पहले शरीयत को मालूम करिए, मालूम करके आप इतराज़ करिए, तो इतराज़ होगा, बगैर मालूम के खाली अपने दिमाग के हिसाब से बात करना ये गलत बात है, इसमें एहतियात करना। तो खुला की जो औरत होगी उसकी भी इज्जत कितनी है? 3 महीने, 10 दिन। अब इसके अलावा एक और है कि शौहर का इंतकाल हुआ, औरत हामिला है, या मान लीजिए जुमे के दिन शौहर का इंतकाल हो गया, औरत हमल से हफ्ते को डिलीवरी हो गई, तो उसकी इद्दत हफ्ते पे खत्म हो गई। आज निकाह हुआ, आज इंतकाल हुआ, कल डिलीवरी भी, 40 दिन जो निफास के हैं वो खत्म हो जाएंगे, तो उसको इख्तियार है, वो दूसरा निकाह कर सकती है। उसका ताल्लुक इद्दत का किससे है? डिलीवरी से। अब अगर शौहर का इंतकाल हो जाए और इद्दत के दिनों में अगर इस बात का इल्म हो, मालूम हो कि ये हामिला है, ये प्रेग्नेंट है, ऐसी सूरत में उस पर 9 माह की इद्दत, जब तक डिलीवरी नहीं होगी वो इद्दत में रहेगी। जितना पीरियड डिलीवरी को लगेगा, चाहे 1 दिन हो जाए या 9 महीने हो जाए, 2 महीने, 3 महीने, जितना भी टाइम है, जैसे ही डिलीवरी भी वो इद्दत से फ्री होगी। तो ये दुनियावी तौर पर इद्दत के मसाइल है, इससे वाकिफ है। एक दूसरा अहम इसमें बात ये निकल कर आती है कि ये तलाक का जो मसला है, आजकल आप बल्कि नौजवान खास तौर पर, बल्कि सारे हिंदुस्तान के मुसलमान इससे बखूबी वाकिफ है, ट्रिपल तलाक, ट्रिपल तलाक का एक मसला उरूज पर है, हंगामा चल रहा है, ये आखिर है क्या, तलाक का तरीका क्या है? तलाक का तरीका भी नहीं मालूम लोगों को, बस ये मालूम है तलाक देना है, ऐसा नहीं है, उसके भी कुछ रूल्स रेगुलेशन है। और तलाक के लिए कोई गवाह की भी ज़रूरत नहीं है कि नहीं गवाह नहीं थे उन्होंने बोले, जब ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, ये भी तलाक वो भी तलाक। अब ये एक निशिस्त में यानी एक ही मरतबा 3 बार तलाक कहने से तलाक हो जाती है या नहीं होती है, ये एक कॉन्ट्रोवर्सी मसला है। खुद इस्लाम में इसमें 2 थॉट्स हैं, 2 ग्रुप हैं। एक ग्रुप ये मानता है कि एक निशिस्त में एक मौके पर अगर मर्द ने बीवी को 3 बार तलाक दी है तो ऐसी सूरत में उस पर तलाक वाक़े हो जाती है, ये एक थॉट। दूसरा थॉट ये है कि नहीं, एक मजलिस में, एक निशिस्त में, एक मौके पर भी अगर मर्द 3 क्या 1000 बार भी तलाक बोले तो उसको एक ही तलाक काउंट किया जाए, और वो 3 महीनों में एक एक तलाक देगा, और इस तरह वो 3 तलाक होंगी तो तलाक होगी। लेकिन हमारी कौम का बहुत बड़ा अफसोसनाक अलमिया है, मैं कहूँगा बहुत बड़ा अलमिया है कि इस सिलसिले में हमारे पास कोई प्रिपरेशन नहीं, कोई तैयारी नहीं, और ऐसे मसाइल चूंकि हमारी सोसाइटी में हो रहे हैं, इसलिए मैं ये बात रख रहा हूँ।
کہ زید اپنی بیوی کو ایک نشست میں تین طلاق دے دیتا ہے. تین طلاق دینے کے بعد اس کو احساس ہوتا ہے کہ میں طلاق دے دیا اب کیا کروں. تو وہ کیا کرتا ہے, پہلے اپنی قوم میں معلومات کرتا ہے, تو اس کو 10 قسم کے مشورے دیے جاتے ہیں. یہ ایک ریالٹی میں بتا رہا ہوں اپنی سوسائٹی. کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی بیچارہ بھلا مانس اس کو یہ کہے گا آخر میں کہ کام کرو آپ جامعہ نظامیہ سے فتویٰ لانا. اب وہ جامعہ نظامیہ جاتا ہے, وہاں سے اس کو فتویٰ دیا جاتا ہے کہ آپ نے جو ایک نشست میں تین مرتبہ طلاق دی ہے, تو ہمارے ان کے تھاٹ کے مطابق, حنفی مسلک کے مطابق وہ یہ فتویٰ دیتے ہیں کہ آپ کی طلاق ہو گئی. ابھی آ جاتا ہے, بتاتا ہے نظامیہ کا فتویٰ ہے میرے پاس طلاق ہو گئی. مسئلہ کیا نہیں, میرے کو مل لینا ہے. دیکھیے آپ, فتویٰ لایا, انہوں نے بتایا کہ طلاق ہو گئی, قبول نہیں کرے گی, کہیں گے نہیں میرے مجھے ملنا ہے. تو اس کو بتایا جاتا ہے کام کرو سکندر آباد میں اہل حدیث کا ایک دار ملتا ہے, وہاں سے آپ فتویٰ لائے. وہاں جاتا ہے, اب وہ لوگ مسئلے کو دیکھتے ہیں, ان کے تھاٹ کے مطابق طلاق نہیں ہوئی. وہ لوگ دے دیتے ہیں فتویٰ کہ تمہاری طلاق نہیں ہوئی, تم نے ایک مرتبہ طلاق کا ہے, دو ریزرو ہے, آپ اپنی بیوی کے ساتھ رہ سکتے. وہ واپس آ جاتا ہے اور اپنی بیوی کے ساتھ رہنے لگتا ہے. وہ تھاٹ بھی اپنی جگہ سے, یہ تھاٹ بھی اپنی جگہ سے. تھاٹوں کے پر مباحث کرنے کا وقت نہیں ہے, نہ میں آپ کو اس کو الجھانا چاہتا ہوں. میں آپ کو اس طرف لانا چاہتا ہوں کہ ہمارا اپنا بھی تو کچھ ہو, ہمارا بھی اپنا ایک تھاٹ ہو کہ واقعے میں ہم کیا کریں. اگر حنفی مسلک کے مطابق ہم اگر سمجھ رہے ہیں, حنفی مسلک کے مطابق ہے, تو وہ بیچارہ دو لوگوں میں تفرقہ ہو جا رہا ہے. اگر آپ دوسرے تھاٹ کی بات کی جائے اور آپ اس کو نہیں مان رہے ہیں, تو نعوذ باللہ کہ وہ زنا و حرام بازی ہو رہی ہے, بڑے سنگین معاشرتی جرائم ہو رہے ہیں. اس پر قوم کو متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. ایک اپنا بنائے نظام یا اپنا دستور یا اصول, ہم خود نگاہ پڑھاتے ہیں. اتنا کمزور مسئلہ ہے ہمارا, معاف فرمانا, لیکن یہ حقیقت ہے. نکاح میں ہم کہتے ہیں چار شرائط شرعیہ کے ساتھ. بعض مشرین شرائط کی وضاحت بھی کرتے ہیں, یعنی اس کو ایکسپلین بھی کرتے ہیں. تین شرائط کا تعلق کیا ہے, کیا آپ اس کو ماں باپ کے گھر بھیجنے سے, جانے آنے سے منع نہیں کریں گے, ایک شرط یہ ہو گئی. دوسری شرط یہ بیان کی جاتی ہے کہ نان نقطے کے, اس کے کپڑے کے, کھانے کے, تمام چیزوں کے ذمہ دار آپ رہیں گے, بازار کو بھی آپ جائیں گے, آپ اس کی کفالت کریں گے. یہ دو شرط ہو جاتی ہے. اس طرح تیسری شرط یہ ہوتی ہے کہ آپ اس کو دائرہ دین میں رکھیں گے, شرعی حدود میں رہنے کی آپ اس کو تنقید کریں گے اور شریعت کے حدود میں اس کو آپ کو رکھنا ہے. تیسری شرط اصل بات, تیسری شرط یہ بیان کی جاتی ہے کہ حالت موجودگی میں اگر آپ اپنی ذات اپنی زوجہ کو نہ پہنچائیں, اور حالت سفر میں آپ اپنی ذات اپنی زوجہ کو نہ پہنچائے, تو اس پر عورت کو اختیار رہے گا. اتنا ہی کہا جاتا ہے, اس بات کا اختیار وہ خلاصہ ہی نہیں ہے. میرا نظریہ ہے کہ اس کو اوپنلی یہ بات کہی جائے. پہلے تو نوجوان ذات نہیں پہنچائے اس کو کیا سمجھ میں آیا, نہ پبلک کو سمجھ میں آتا ہے, نہ دولہے کو سمجھ میں آتا ہے, نہ دلہن کو سمجھ میں آتا ہے کہ آپ اپنی ذات نہ پہنچائیں, تو ایسی صورت میں اس کو اس کا اختیار رہے گا. بلکہ اس ماڈرن زمانے میں, موجودہ دور میں, اس شرط جو بڑی اہم شرط ہے, اس کو کلیئر بیان کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ حالات, اگر آپ کے ساتھ ہے حالت موجودگی میں آپ کے ساتھ ہے اور آپ ساتھ ہونے پر اس کے ساتھ انٹرکورس نہیں کر رہے ہیں, تو ایسی صورت میں لڑکی کو فسخ نکاح یعنی نکاح توڑنے کا اختیار رہے گا. سفر میں ہے
تب بھی لڑکی کو فسٹ ڈے نکاح کا اختیار رہے گا, اور حیدرآباد میں بلکہ تمام مسلمانوں کے پاس جتنے بھی مسالک ہندوستان میں موجود ہیں ان کے پاس یہ شرط نہیں ہے, یہ شرط صرف قوم مہدویہ کے پاس ہے. تو اس کا طریقہ کار بھی ہے کہ عورت اپنے طور پر فسٹ ڈے نکاح نہیں کر سکتی, بلکہ وہ اپنے مرشد اس کا حکم ہوتا ہے, وہ شرعی تمام مسائل سے واقفیت کے بعد مرشد اپنی جانب سے اعلان فسخ نکاح کرے گا, اور اعلان فسخ نکاح کے بعد بھی عورت پر 3 ماہ 10 دن کی عدت واجب ہو. یہ مسائل ہے. بہرحال خلاصہ کلام یہی ہے, یہ بڑا اہم مسئلہ ہے خلاصہ کلام کا. ہم بیرہ روی کی طرف نہ جائیں, ہماری قوم کے ذمہ دار افراد, ہماری قوم کے مشائخین علماء اس سلسلے میں کوئی لائحہ عمل تیار کرے اور صحیح معنی میں قوم کی رہنمائی کرے تاکہ گندگی سے برائی سے ہم معاشرے کو محفوظ رکھ سکیں. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.